ناظرین خبر شامل کرتے ہیں شہر لاہور سے لیسکو ورکر یونین کے سیکرٹری جنرل اسامہ طارق نے سیکرٹری سرکل میں 10 میٹرک پاس لائن مین فرسٹ 5 میٹرک پاس لائن مین سیکنڈ اور 54 اسسٹنٹ لائن مین کو 2 سکیل اپ گریڈ ہونے پر مبارکباد دی ہے انہوں نے خصوصی طور پر زونل نمائندگان کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی بے لوس کارکردگی اور عظیم جدوجہد کی بنا پر انہوں نے اپنے ساتھیوں کو اپ گریڈ کروانے میں بہترین کردار ادا کیا ہے جس کی وجہ سے وہ مبارکباد کے مستحق ہیں اس موقع پر بزرگ رہنما خورشید احمد نے اپ گریڈ ہونے والوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے اور ان کے لیے دعا کی ہے خصوصی رپورٹ نمائندہ DNN عارف خان لاہور